अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मॉर्निंग विद स्टार एशिया के साथ मैं हूं मीरा सुलहरी। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आज की अच्छी बात से। अच्छाई के लिए लाजम नहीं कि लोगों के साथ अच्छा किया जाए, अच्छाई ये भी है कि बस किसी के साथ बुरा ना किया जाए। तो नाज़रीन, हम देखते हैं कि जो लोग समझते हैं कि किसी के साथ अच्छा जो है रहना चाहिए, उसको फ़ायदा देना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हर कोई अपनी जो है इस्तिताअत के मुताबिक ही चलता है। मगर हम किसी के साथ अच्छा नहीं अगर कर सकते, किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते, तो हमें किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचाना चाहिए। सबसे अच्छी बात ये होती है कि हमारे हमारे वजूद से अगर किसी को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो नुकसान भी किसी को नहीं होना चाहिए, क्योंकि आजकल के दौर में हम देखते हैं कि लोगों में गुस्सा बहुत ज़्यादा आ चुका है और लोग कहते हैं कि अगर कोई हमारे साथ बुरा करता है तो हम भी उससे डबल जो है उसको बुरा करके अपना बदला जो है लेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि बदला सिर्फ वो इंसान लेता है जो बहुत ज़्यादा बुज़दिल होता है। बहादुर इंसान कभी बदला नहीं लेता और हमेशा से बहादुर इंसान अच्छाई के रास्ते ढूंढता है, क्योंकि अच्छाई एक ऐसी चीज़ है जिससे जो है हमारे इखलाक का जो है हमारी बैक पे भी तारीफ़ की जाती है हमारे इखलाक की। सिर्फ इस तरह की छोटी छोटी बातें हैं जिनको हमें मद्देनज़र रख के अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो है उसको अपना हिस्सा बना लेना चाहिए। इस तरह की बातों को कि हम किसी के साथ अच्छा करें, किसी का बुरा ना करें, किसी को नुकसान ना पहुंचाएं। हाँ, अगर हम किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते तो हम नुकसान भी हमें नहीं पहुंचाना चाहिए। ये है आज की एक अच्छी बात, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का सेगमेंट है सबसे पहले हम शामिल करते हैं अच्छी बात। और हमेशा की तरह मैं आपको बताती चलूँ, आप हमें लाइव कॉलर के ज़रिए भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा टेलीफोन नंबर आपकी जो है टीवी स्क्रीन पर चल रहा है और आप हमें आपके पास अगर कोई अच्छी बात है, अगर आप हमारे साथ शामिल गुफ्तगू नहीं हो पा रहे, बात नहीं कर पा रहे, तो आप इंस्टाग्राम पे जो है मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। मीरा सुलहरी ऑफिशियल के नाम से मेरा इंस्टाग्राम है, तो स्टार एशिया न्यूज़ के नाम से भी इंस्टाग्राम है। आप जो है अपना मैसेज वहाँ पे भेज सकते हैं। मेरे प्रोग्राम का लिंक लिख के मॉर्निंग विद स्टार एशिया में हम अपनी ये बात शामिल करवाना चाहते हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी बातों को अगर मद्देनजर रख के हम चलना शुरू कर दें तो हमारी ज़िंदगी कितनी पुरसकून हो जाएगी। हमें किसी से जब बदला हमने किसी से लेना होता है तो हमें बेचैनी रहती है कि हमें पता चले हमने किस तरह से उससे बदला लेना है, हमें कोई रास्ता मिले हम उससे किस तरह से बदला लेंगे। तो जनाब ऐसा है कि हम उससे बदला ना अगर लें, हम अपने मामलात को अगर अल्लाह पे छोड़ दें तो वो ज़ात कितनी रहीम व गफूर है कि वो ज़ात जो इंसाफ करने वाली है, वो सबसे बेहतरीन ज़ात है और वो है अल्लाह की। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि कहते हैं कि हमने देखा है कि लोग कितना गरूर करते हैं। किसी के पास अगर ओहदा होता है तो जो है ये ओहदे क्या होते हैं, कुछ टाइम के लिए होते हैं और उसके बाद जो है पता भी नहीं चलता कि आपका टेन्योर कब गुजर जाता है। कितने बड़े बड़े सियासतदान जो है वो आप आज के ले लें, कितने जो है हम देखते हैं कि वज़ीर कानून बने फिरते हैं, उन्हीं को उनको वही जो है पुलिस जो है एहलकार जो है उनको एक वक्त आता है कि उनको प्रोटेक्शन दे रही होती है, उनके साथ प्रोटोकॉल होता है, और एक वक्त ऐसी काया पलटी जाती है कि उनको वही एहलकार जो एक वक्त पे उनको प्रोटेक्शन दे रहे होते हैं उनको हथकड़ी लगा के अपने साथ लेके जा रहे हो। तो इसे कहते हैं काया पलटना। और ये भी कहते हैं ना कि हमने दिन के बादशाहों के शाम को तख्ते उलटते देखे। तो जनाब बात सिर्फ इतनी है कि इंसान जो है वो कुछ वक्त के लिए ही उसके पास कोई ओहदा आता है और उसके बाद कब चला जाता है किसी को कुछ नहीं पता। इस वजह से इंसान को अपनी ज़िंदगी, बेशक वो जितने मर्जी आजिज़ जो है कितने मर्जी बड़े ओहदे पे चला जाए, मगर ज़िंदगी हमेशा हमेशा आजिज़ी के साथ गुजारनी चाहिए। कभी अपने अंदर मैं नहीं लेके आनी चाहिए। और ये तो अल्लाह ताला भी फरमाते हैं कि जिस शख्स में अना होगी, जिस शख्स में मैं होगी, मैं उसको कभी पसंद नहीं करूँगा। क्योंकि जो हमेशा जिस शख्स में अना होती है, जिसमें मैं होती है, वो शख्स जो है हमेशा हमने देखा है कि कुछ टाइम बाद जो है वो मुंह के बल ही गिरता है। तो लिहाजा आज की अच्छी बात यह है कि ना जाने कौन सी शोहरत पर इंसान को नाज है जो आखिरी गुस्ल के लिए भी मोहताज है। जब इंसान पैदा होता है तब भी उसको नहीं नहलाया जाता और खुद से नहीं नहा सकता वो, और जब इंतकाल कर जाता है, इस दुनिया फ़ानी से कूच कर रहा होता है, और हमने देखा है उस टाइम पर भी उसको गुस्ल दूसरे ही देते हैं।
بلکہ انسان تو اتنا محتاج ہو جاتا ہے کہ جب وہ اس دنیا میں تشریف لے کے آتا ہے تو وہ ایک دودھ تک خود نہیں پی سکتا، اور جب اس دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم پہ بھی اتنا وہ بے بس ہو جاتا ہے کہ اس کو نہیں پتا ہوتا کہ کتنے لوگ اس کو کندھا دے رہے ہیں۔ تو جناب عاجزی میں رہنا چاہیے۔ تو غرور کس چیز کا؟ انسان کے اندر غرور بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ بات کرتی ہوں، میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں کہ جن کے پاس تھوڑا بہت کوئی عہدہ ہے تو بڑی ان کی زندگی جو ہے بڑی غرور کے ساتھ گزر رہی ہوتی ہے، تو ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیشہ اچھے طریقے سے، اچھی اخلاق کے ساتھ، اچھے الفاظ کے ساتھ ہمیشہ کسی کو ملے، اور کیونکہ جب آپ اچھے اخلاق، اچھے جو ہے پیار محبت کے ساتھ دو بول کسی کے ساتھ بول دیتے ہیں تو وہی شخص آپ کو کتنے ٹائم تک جو ہے وہ یاد کرتا رہتا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ کوئی لائیو کالر ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم میرا، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میرا نام انم ہے اور میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ جی انم، کیا بات آپ آج کی اچھی شیئر کرنا چاہیں گے ہمارے ساتھ؟ جی میں آج ایک اچھی بات شیئر کرنا چاہتی ہوں آپ سے جی کہ جب وضو کرنا مشکل لگ رہا ہو جی تو یہ سوچا کریں کہ گناہ دھونے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے انم کہ آپ نے یہاں پہ وضو کو بھی شامل کیا ہے۔ تو انم اور کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی آپ جی کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ تو ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ ناظرین ہم لوگوں کو اچھے اخلاق، میں اپنے اس سیگمنٹ میں صرف یہی کہہ رہی ہوتی ہوں کہ اچھے اخلاق کے ساتھ رہیں۔ پروگرام کے آگے کی جانب بڑھیں تو ہم شامل کرتے ہیں شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ جو ہے ان کے کال کو آج مثال کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ شیر علی فرماتے ہیں کہ لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے کہ اسے عمل کرو کہ لوگوں کے دل میں آپ کے لیے دعا نکلے، کہ ایسے عمل کیے جائیں کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے۔ تو جناب جیسے میں پہلے بات کر رہی ہوں کہ اپنے اخلاق کو بہتر بنانا ہے نا، ہم لوگوں نے اپنے اخلاق کو ہم لوگ بہتر بنائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ دوسرا انسان جو ہے وہ ہمیں دعا ہی دے گا۔ اور سب سے زیادہ اور سب سے اچھی بات، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیشہ دوسروں کے کام آئیں۔ جب آپ کسی دوسرے کے کام آتے ہیں یا کوئی آپ سے مدد کے لیے اگر آتا ہے تو یہ سوچیں کہ خدا کو آپ کتنے پسند ہیں کہ خدا نے اس شخص کے لیے آپ کو وسیلے کے طور پر چنا ہے۔ جب کوئی شخص آ کے آپ سے کہتا ہے کہ میری مدد کر دو، اس طرح کوئی مشکل میں آئی، کوئی مشورہ لینے آتا ہے، تو آپ اس چیز کو جو ہے گوڈ گفٹڈ سمجھیں کہ خدا نے آپ کو چوز کیا ہے، آپ کے پاس بھیجا ہے کسی کو کہ آپ کسی کا وسیلہ بنے۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں لوگوں کا آج کل ہے کہ یہ کام اختیار میں ہوتا بھی ہے تو نہیں کرتے، وہ کام کرنا چاہیے کام۔ ٹھیک ہے، ایک چیز ہوتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے کام بنتا بنایا بھی خراب کر دیتے ہیں کہ آپ کا اپنا تعلق جو ہے وہاں پہ خراب ہو جاتا ہے، مگر پھر بھی آپ کو تھوڑا بہت جو ہے سمجھداری کے ساتھ جو ہے چلنا ہوگا۔ آگے بڑھیں تو شامل کرتے ہیں حسین کے نانا اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں ایسے لوگ داخل ہوں گے جن کے دل چڑیوں کی طرح نرم ہوں گے۔ تو جناب اپنے دل کو نرم رکھیں، جیسا کہ میں پہلے کہہ رہی تھی کہ بدلہ لینا چھوڑ دیں۔ کسی نے اگر آپ کے ساتھ برا کیا ہے تو اس کو معاف کر دیں، بلکہ یہ کہیں کہ جاؤ اللہ تمہارا بھی بھلا کرے۔ تو جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو کتنی پسند آتی ہے۔ سب سے بڑی بات یہ کہ اپنے جب آپ لوگ فیصلے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے انسان نے جو ہے مجھ پہ یقین کیا ہے، میرے بندے نے مجھ پہ یقین کیا ہے۔ تو اللہ کے نیک بندے بھی یہی کرتے تھے کہ ہمیشہ سے اچھے طریقے سے جو ہے دوسروں کے ساتھ پیش آتے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال لے لے، ہمارے لیے وہ عملی نمونہ ہے اس ٹائم پہ کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوتے تھے تو وہ خاتون کیسے چھت پہ چڑھ کے ڈیلی بیسس کے اوپر محمد پاک پہ جو ہے نعوذ باللہ کوڑا پھینکا کرتی تھی، اور جب ایک دن ایسا گزرا کہ وہ عورت نے کوڑا نہیں پھینکا،
اور دوسرے دن بھی نہیں پھینکا تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہونے لگی کہ کیا ماجرا ہے کہ یہ عورت مجھ پہ کوڑا نہیں پھینک رہی. انہوں نے معلوم کرنا چاہا تو پتہ چلا کہ وہ عورت بیمار ہے. اس کی عیادت کے لیے گئے اور جو کہتے ہیں کہ اس کے گھر کے کچھ کام وام تھے وہ کیا, اس کو کھانے کے لیے دیا. تو وہ عورت نے اسلام قبول کر لیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں اپنے کیے پہ اس قدر شرمندہ ہوں کہ اے محمد کہ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ میں تم سے کیسے معافی مانگوں. تو جناب یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, ہمیں ان چیزوں کو اپنا جو ہے مثالی نمونہ بنانا چاہیے, نہ کہ اس چیز کو کہ اس شخص نے اس کے ساتھ برا کیا تو دیکھا کیا ہوا اس کے ساتھ, ایسے کر دیا ایسے کر دیا. نہیں, یہ چیزیں ہمیں چھوڑ دینی چاہیے. ہمیں ہمیشہ سے اچھے طریقے سے رہ کے چلنا چاہیے, اچھے اخلاق کے ساتھ, تاکہ کل کو ہم اس دنیا سے چلے جائیں تو ہمیں اچھے الفاظوں میں یاد کیا جائے. تو ناظرین آج کی یہ تھی ہماری اچھی باتیں. اب یہاں پہ جائیں گے بریک سے واپس آ کے بات کریں گے کشمیر ایشو پہ کہ ہمارا کشمیر, میرا کشمیر, پاکستان کا کشمیر کب آزاد ہوگا مکار مودی کے قبضے سے. ہمارے ساتھ رہیے.